جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب بھی ٹھیک ٹھاک ہو؟ ویلکم ٹو یوٹیوب چینل سجاوال گوٹ فارم۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پیور راجن پوری میں پٹھے دکھا رہا ہوں آپ کو، پانچ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چیزیں ہیں، بہترین الحمدللہ۔ جس بھائی کو چاہیے آپ ہم سے رابطہ کریں، ماشاءاللہ مناسب قیمت میں یہ لگ جائیں گے انشاءاللہ، 23 کے لگ جائیں گے، 23,000 کے پٹھے پہ یہ لگ جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ پیور راجن پوری ہیں، پانچ کی پانچ، بہت اچھی ہے ماشاءاللہ، خوبصورت پٹھے ہیں۔ وہ پگڑی لگائی ہے پٹ، ماشاءاللہ بہت اچھی، بہت ہی خوبصورت پٹھے ہیں۔ سردی کر پٹھے ہیں، یہ چھوڑ دو ونجڑو اکل لے چھوڑ سائیں ونجڑ ونجڑ پورتے۔ یہ دیکھیں پانچ کے پانچ، 23,000 کے پٹھے پہ ماشاءاللہ بہترین ہیں، بہت ہی خوبصورت پانچ سو فیمیل۔ ایک وہ ابلک داغ ہیں، باقی پٹھ وہ بہت خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں جی السلام علیکم دوستو، اور یہ پانچ اور آ گئی ہیں، یہ بھی چیک کریں، یہ پانچ پیور راجن پوری میں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ 25,000 کی ملے گی آپ کو، بہت اچھی چیزیں ماشاءاللہ خوبصورت ہیں، پیور راجن پوری ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یہ پانچ فیمیل ایک اور آ گئی ہیں ماشاءاللہ، بہترین ہے، اور کسی کی پانچ ہیں، کسی کی دو ہیں، کسی کی 10 ہیں، اسی طرح سے آپ کو دکھا رہے ہیں الحمدللہ، پانچوں فیمیل پیور راجن پوری الحمدللہ۔ یہ چیک کریں، اور الحمدللہ بہت اچھی چیزیں ہیں، اور ان کی عمر 6-6 سے مہینے سے اوپر ہے۔ اگر تو ٹوری جلا چھوڑے پڑتا بس بس، ایک ایک فیمیل دیکھیں ماشاءاللہ پیور میں ہے، بہت ہی خوبصورت نگوڑے میں یہ پانچوں۔ یہ دیکھیں اس کو بھی چیک کریں، اور جو بھی آپ کو پسند آ جائے ہمیں اسکرین شاٹ سینڈ کریں، انشاءاللہ کارگو کی صورت ہمارے پاس موجود ہے آل پاکستان میں، اور الحمدللہ اچھی اچھی فیمیل لینے کے لیے ہم سے رابطہ کریں، کیونکہ بارش ہو رہی ہے ادھر، اور اس لیے آپ کو دکھا رہے ہیں پٹھے، اور کیونکہ بار بار بھی نہیں نکل سکتے اس لیے آپ کو الگ الگ سے بھی دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت اچھی چیز ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ہے ماشاءاللہ، بہترین۔ یہ دیکھیں یہ پانچوں فیمیل ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، اور الحمدللہ جس بھائی کو چاہیے آپ ہمیں ان سے رابطہ کریں، اور اسکرین شاٹ بھی سینڈ کریں۔ چیک چیک جی دوستو، یہ ابھی جو آ گئے نا 6-3 فیمیل یہ ہیں، دو جو ہے نا یہ پہلے نمبر پہ، یہ بھی 6 دانت ہیں، وہ والی بھی 6 دانت ہے، درمیان والے 2 دانت ہیں، اور اچھی چیزیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہیں الحمدللہ۔ یہ جس بھائی کو چاہیے 30,000 میں یہ مل جائیں گے تینوں۔ اگر ٹور یار بجانے بجانے چھوڑ جلدی جلدی، بہت اچھی چیز ہے ماشاء اللہ، جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب بھائی، ویلکم ٹو یوٹیوب چینل سجاوال گوٹ فارم۔ اور ماشاء اللہ آپ کو آج دکھا رہے ہیں فیمیل ابلک راس ہیں، جو
اب لک میں ہوتی ہیں الحمدللہ، کوئی یہ 4-5 ماہ کے ہیں قریب، اور ان سب کا جو ہے نا ریٹ والی ویڈیو بنا رہا ہوں، مناسب ریٹ کی ویڈیو انشاءاللہ یہ سارے کے سارے 15-15 ہزار میں مل جائیں گے۔ 11 فیمیل ہیں، اچھی فیمیل ہیں ساری، ماشاءاللہ خوبصورت بھی ہیں، کلر میں اچھا ہے، یہ ساری ایک ساتھ ہی دیں گے، جس پہ کچھ چاہیے انشاءاللہ 15-15 ہزار میں فائنل لگا دیں گے ماشاءاللہ۔ سب سے پہلے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئکن کا بٹن بھی دبا دیں۔ سامان اور تو چھکا پکڑ ڈو ہیں اتنا چھکا بھائی، تھے کھڑا نہیں، تھے جان، اور اس طرح کے دو بریڈر بھی لگا دیں، ایک دو بریڈر ہونا، 100-150 بکری کھڑی ہونا، اس میں بہت ہی کافی ہیں، بہترین رینج میں انشاءاللہ یہ جو ہے نا پٹھے مل جائیں گے آپ کو مناسب قیمت میں۔ بریڈر یہی ہو، بریڈ کے لیے اس طرح کے بریڈر رکھیں، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا فائدہ پہنچے گا آپ کو انشاءاللہ۔ جی پیور راجن پوری نسل جو ہے نا بن جائے گی انشاءاللہ بریڈ، چاہے جس طرح کی بکری ہونا راجن پوری بکرے سے جو کراس کروا لیں، اور بچے انہیں راجن پوری بکروں پہ ہی جاتے ہیں انشاءاللہ، پیور میں جائیں گے انشاءاللہ، پیور میں ماشاءاللہ یہ بکرے اور یہ پٹھے 15-15 ہزار میں 11 پٹھے ہیں فائنل آپ سب کو مل جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ لو کٹھے چلو ہیں گو، یہ بریڈر ہے ڈندے کی، میں نے سامل ڈوئے چوکے، یہ دانتوں میں دونوں 4 دانت ہیں بریڈر ماشاءاللہ، اور یہ دو بریڈر ہیں ماشاءاللہ دانتوں میں دونوں 4 دانت ہیں، اور الحمدللہ جس بھائی کو چاہیے آپ ہم سے رابطہ کر کے یہ جانور منگوا سکتے ہیں، اور یہ دونوں 1.5 لاکھ کے ہیں دونوں، یہ دونوں 1.5 لاکھ روپے کے مل جائیں گے انشاءاللہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، دونوں بریڈر ماشاءاللہ اچھی اچھی ہائٹ کے بریڈر ہیں بہترین۔ حفیظ ہٹا پڑتے گھر کٹھے ڈوئیں چلو، سوال ڈوئیں مگر تو آپ جان اگو ہٹے چھوٹو، اور یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ دونوں بریڈر 1.5 لاکھ کے، ایک نمبر چیز ہے ماشاءاللہ، بہترین بریڈر، دانتوں میں 4 دانت، فریش بریڈ ہے، اور یہ فیمیل کھڑی ہوئی ماشاءاللہ بہترین ہے، اس جیسا ایک بریڈر آئے گا نا بہترین ہو جائے گا سسٹم، اور یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے، دیکھیں 15 ہزار کے پٹھے پہ فری میں انشاءاللہ مفت میں مال مل رہی ہے، جائز کی مات ہے انشاءاللہ، 17-17 ہزار کی اس طرح منڈی میں سیل ہوتی ہیں، دے دے واپس دے دیں، یہ نمبر 1 پہ آ گئی ہے، اور یہ نمبر 2 پہ آ رہی ہے دیکھیں، بلک کراس میں آ رہی ہیں ساری، اور یہ بھی 15 ہزار کی قیمت میں ساتھ جا رہی ہے انشاءاللہ، یہ بریڈر بھی دیکھیں دونوں کا 1.5 لاکھ مانگا ہے، ہٹا فیس نمبر 3 سے دے، اور یہ نمبر 3 آ گئی ہے ماشاءاللہ راجن پوری میں آ کے پوری ہیں، اچھی چیز ہے یہ بھی، بیچ ہے کافی چھوڑ ہے، یہ نمبر 4 آ گئی ہے بلک میں ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت چیز ہے یہ تحفہ، یہ ساری ایک ساتھ ہی ملیں گے، جس پر کچھ چاہیے آپ ہم سے رابطہ کر کے یہ منگوا سکتے ہیں، اور لگاؤ پھر چھوڑ، 11 فیمیل ہیں ٹوٹل، 15-15 ہزار فائنل، اس کا بھی دیکھیں چیک ڈے، بس بس، اور اس کو بھی چیک کریں چھوڑ ڈے، اور یہ دیکھیں چھوڑے چھوڑے بھی آن، ٹوٹل 11 فیمیل ہیں 15 فائنل میں مل جائیں گے، چلو چھوڑے، اس کو بھی چیک کریں ماشاء اللہ ریڈ میں ہے بہت اچھی ہے، بھی آن چھوڑے بنجانے بنجانے، اس کو بھی چیک کریں، یہ کو چھوڑے ابھی بنجانے، بھی آخری آن 11 یہ 11 فیمیل ٹوٹل آ گئی ہیں، اور یہ فیمیل کھڑی ہوئی ہیں 2, 4, 6, 8, 9 13-13 ہزار میں یہ لگ جائیں گے آپ کو، ابلا کراس میں یہ بھی انشاءاللہ اچھی چیزیں ہیں، حفیظ یہ کٹھے دکھا لو ایک علیحدہ علیحدہ جلدی آؤ، الگ الگ دکھا دیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ نمبر 1 پہ راجن پوری فیمیل آ رہی ہے 13 ہزار کے پٹھے پہ یہ مل جائیں گے ساری، 7-8 9 اس کو بھی جانے چھوڑے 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 نہ دکھنے نہ چھوڑے نہ، اور اس کو بھی چیک کریں چھوڑ، یہ دیکھیں اور اس کو بھی چیک کریں ماشاءاللہ، اور اس کو بھی چیک کریں ماشاء اللہ، کلر بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ، سارے ابلگ میں بہت خوبصورت ہیں، اور دکھاؤ یہ دیکھیں ان سے شوق پورا کریں قیمت بھی جائے گا، چھوڑ ہے فیس بن جانے، اور یہ بھی دیکھیں چھوڑ ہے بھی آن،
ایک چھوٹے بھی آ رہا ہے، چل چھوٹے